متحدہ قومی مومنٹ کے قائد الطاف حسین نے معذوروں کے عالمی دن پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ معذوروں کو خصوصی توجہ دے کر انہیں معاشرے کا مفید حصہ بنایا جائے۔ لندن سے جاری اعلامیے کے مطابق الطاف حسین کا کہنا ہے کہ معذور افراد کے حقوق کے لیے فی الفور اصلاحات کی جائیں اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے خصوصی اداروں کا قیام عمل میں لایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ معذور افراد کو بوجھ سمجھنا سراسر انسانیت کی توہین ہے۔ الطاف حسین کا کہنا ہے کہ پاکستان میں معذور افراد حکومت کی خصوصی سرپرستی، توجہ اور شفقت کے مستحق ہیں۔ متحدہ قومی مومنٹ کے قائد الطاف حسین نے مطالبہ کیا ہے کہ معذور افراد کی فلاح و بہبود کے لیے ملک بھر میں خصوصی اداروں کا قیام عمل میں لا کر ان کے احساس محرومی کا خاتمہ کیا جائے۔ معذوروں کے عالمی دن کے موقع پر پیغام میں انہوں نے کہا کہ معذور افراد معاشرے کا حصہ ہیں، انہیں خصوصی توجہ دے کر ان کے معاشرے کا مفید حصہ بنایا جائے اور ان کے لیے مختص 2% کوٹے پر پابندی سے عمل درآمد کیا جائے۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ معذور افراد کے لیے خصوصی اداروں کا قیام عمل میں لایا جائے۔